معلا بن فضل فرماتے ہیں كان السلف يدعون الله ستة أشهر أن يبلغهم رمضان. سلف صالحین کی عادت یہ تھی وہ چھ ماہ تک اللہ سے دعائیں کرتے یا اللہ رمضان المبارک کی نعمتوں سے محروم نہ کرنا، رمضان المبارک کا مہینہ عطا کر دینا. ثم يدعونه ستة أشهر أن يتقبله منهم. جب رمضان گزر جاتا تو پھر چھ مہینے اس کی قبولیت کی دعائیں کرتے رہتے. رمضان سے چھ مہینے پہلے تو دعائیں کیا ہوتی؟ اللہ یہ مبارک گھڑیاں ہمیں عطا کر دے. پھر رمضان مل جاتا، زندہ ہوتے، تو پھر اس میں جو عبادات کی ہوتی ان کی قبولیت کے لیے چھ مہینوں تک دعائیں کرتے رہتے. یحییٰ بن ابی کثیر رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں کان من دعائہم، سلف صالحین اس لیے دعائیں یہ کیا کرتے ہیں، اللہم سلمنی الی رمضان، یا اللہ میری ایک ہی خواہش ہے، رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، رمضان تک مجھے سلامت رکھنا. وسلم لی رمضان، اور رمضان کو بھی میرے لیے سلامتی کا مہینہ بنا دینا. وتسلمه مني متقبلا، اور پھر اس رمضان میں میں جو نیکیاں کروں اس کو اپنی رحمت و عنایت سے قبول فرما لینا. سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے کہا کرتے تھے سید الشہور شہر رمضان، رمضان کا مہینہ بارہ مہینوں کا سردار مہینہ ہے. جس طرح دنیا میں کوئی سردار آئے تو اس کا استقبال کیا جاتا ہے، تیاری کی جاتی ہے، کس طرح اپنے لباس سے لے کے ماحول سے لے کے ہر کام کو مرتب کیا جاتا ہے کہ سردار آ رہا ہے. تو بارہ مہینوں کا جو سردار ہے رمضان، اس کے آنے سے پہلے بھی انسان کو تیاری کرنی چاہیے. اس لیے عمرو بن قیس ان کا معمول یہ تھا رضی اللہ تعالی عنہ، اذا دخل شعبان، جب شعبان شروع ہو جاتا، اغلق تجارته، وہ اپنی تجارت کو بند کر دیتے اور ساتھ کیا کہتے، وتفرغ لقراءة القرآن، قرآن مجید کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لیتے شعبان میں ہی، اور کہا کرتے طوبى لمن اصلح نفسه قبل رمضان. اصل میں خوش نصیب وہ ہے جو رمضان آنے سے پہلے پہلے اپنی اصلاح کر لے. اس سردار کا استقبال اسی طرح ہی کیا جائے، اپنی اصلاح کی جائے. کبھی بھی دنیا میں کوئی بادشاہ آئے تو سب سے پہلے ظاہری ٹیپ ٹاپ کو انسان درست کرتا ہے. تو بندہ مومن کو رمضان المبارک کے مہینے سے پہلے پہلے اپنے معاملات کو ظاہری طور پہ ترتیب دے لینا چاہیے. اس لیے امام مالک رحمت اللہ علیہ ان کی تو عادت یہ تھی
إذا دخل رمضان يفر من قراءة الحديث ومجالسة أهل العلم. رمضان سے پہلے پہلے حدیث کے چونکہ امام تھے، بادشاہ بھی ان کی مجلسوں میں آیا کرتے تھے، لیکن وہ کہا کرتے تھے یہ رمضان تک ہی ہے، جو ہی رمضان شروع ہو جاتا تو ان کا عمل یہ تھا، وہ حدیث بھی نہیں پڑھاتے تھے، کہتے تھے یہ مہینہ ہے قرآن کا. اب علماء کی مجلس بھی نہیں، قرآن پڑھو. تو رمضان المبارک سے پہلے اپنے تمام امور کو نپٹانا یہ پہلی ذمہ داری ہے کہ وہ کام جس کو کرنے سے رمضان میں وقت ضائع ہوگا، جس میں قرآن پڑھا جا سکتا ہے، ذکر کیا جا سکتا ہے، نوافل پڑھے جا سکتے ہیں، اور اللہ عزوجل جلال کے پیغمبر کے بتائے ہوئے طریقوں کو اختیار کیا جا سکتا ہے، اپنی ذاتی ضروریات کو ہی شعبان کے اندر مکمل کر لیا جائے.